فواد چودھری نے مہنگائی کی وجہ نون لیگ کی قیادت کو قرار دے دیا۔ کہتے ہیں سیاسی مخالفین کو عوام کا کتنا غم ہے سب جانتے ہیں، پہلے آپ آسٹریلیا اور لیڈرشپ لندن سے تو واپس آئے۔ کراچی سے خیبر تک آٹے کا بحران، غریب عوام کو دو وقت کی روٹی کے لالے پڑ گئے۔ ایسے میں حکومتی وزیر اور اپوزیشن بیان بازیوں میں مصروف۔ مریم اورنگزیب کی جانب سے مہنگائی کے حوالے سے تنقید کے جواب میں فواد چودھری نے کہا کہ پہلے آپ آسٹریلیا سے اور آپ کی لیڈرشپ لندن سے واپس تشریف لائیں، متوسط طبقے کے غم میں آپ جتنے بے حال ہیں وہ عوام کو پتا ہے۔ فواد چودھری نے مریم اورنگزیب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں مہنگائی کی وجہ آپ کی قیادت ہے، جنہوں نے قرضوں میں ملک کو ڈبویا، ملک سے ڈالر باہر منتقل کیے، معاشی عدم استحکام سے نکلنا اہم ہے، لیکن آپ یہ سبق نہ پڑھائیں۔